This is Christian Network and you're watching New Life TV. दर्ज है ये भी अच्छा नहीं कि रूह इल्म से खाली रहे। रूह को इल्म से खाली रखना हलाकत की निशानी है। ये हमें हलाकत की तरफ लेकर जाएगी। होसिया नबी की किताब उसके चौथे चैप्टर की 6ठी आयत में लिखा है, मेरे लोग अदम मार्फत से हलाक हुए। अदम मार्फत, इल्म ना होना, तालीम ना होना, खुदा के कलाम से वाकफियत ना होना, ये तबाही की तरफ लेकर जाएगी। ये जवाल का बाइस है। और इसी चैप्टर की चौथे चैप्टर की अगर हम 14वीं आयत में देखें तो वहां लिखा है, बस जो लोग दानिश से खाली हैं बर्बाद किए जाएंगे। वहां पर हलाकत का जिक्र है, यहाँ बर्बादी का जिक्र है। इससे जाहिर होता है कि तालीम कितनी ज़रूरी है, मार्फत कितनी ज़रूरी है, इरफान कितना ज़रूरी है, इल्म कितना ज़रूरी है। दोनों तरह का दुनियावी तालीम भी ज़रूरी है और उतनी ही ज़रूरी बाइबल की तालीम है। फिर एक और आयत देखते हैं, होसिया नबी की किताब उसके 6ठे चैप्टर की 3री आयत में दर्ज है, आओ हम दरियाफ्त करें और खुदावंद के इरफान में तरक्की करें। इरफान, इल्म ये ज़रूरी है। तालीम की अहमियत पर जब मैं बात कर रहा हूँ, मैं आपको अपील कर रहा हूँ, तो मैं एक तारीखी वाक़या आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। जब यहाँ पर अंग्रेज़ों की हुकूमत थी, ये 1902 का वाक़या है। कंबाइन था उस वक्त हिंदुस्तान, पाकिस्तान बाद में वजूद में आया। तो अंग्रेज़ों के दौर में इंडिया का एक इलाका खाड़ी, वहाँ पर सत्ती की रस्म आम थी। सत्ती आप जानते होंगे, हिंदुओं में जब एक शौहर फौत हो जाता तो उसकी बीवी को भी जिंदा जला दिया जाता। अब ये बड़ी अजीब सी बात है कि शौहर अपनी बीमारी से, नागहानी आफत से, हादसा से, किसी तरफ से उसकी मौत हो जाती है, तो इसमें उस खातून का क्या कसूर है? लेकिन उनकी रस्म थी उसको जिंदा जला देती थी। अंग्रेजों का जब दौर आया तो इंग्लिस्तान से एक सहाफ़ी, एक जर्नलिस्ट खाड़ी के इलाके में आया। उसने सत्ती की रस्म पर एक बड़ा ज़बरदस्त मजमून लिखा। जहाँ से वो नोट्स बनाकर इंग्लैंड गया, वहाँ जाकर उसने एक बड़ा ऑथेंटिक किस्म का मजमून लिखा। टाइम्स अखबार में वो मलका तक जब वो आर्टिकल पहुंचा, वो मजमून पहुंचा, तो मलका बड़ी परेशान हुई, बड़ी हैरान हुई कि ये किस तरह की रस्म है कि औरत को जिंदा जला दिया जाता है। मलका ने वहाँ से इंग्लैंड से ऑर्डर्स जारी किए यहाँ के लॉर्ड के लिए, लॉर्ड कर्जन के लिए, कि सत्ती की रस्म को रोका जाए, इसको किसी तरह से खत्म किया जाए। ये इनह्यूमन प्रैक्टिस है। लॉर्ड कर्जन ने अपने जो मिनिस्टर्स थे, वज़ीर थे, सफ़ीर थे, उनको इकट्ठा किया, कंसल्टेशन की, उनसे मशवरा लिया, पूछा उनसे, मुख्तलिफ तरह की आरा पेश की गई, मुख्तलिफ व्यूज़ दिए गए। उन्हीं में से एक मिनिस्टर ने यह मशवरा दिया कि वहाँ पर स्कूल कायम किया जाए खाड़ी के इलाके में। कुछ ने इसका मजाक उड़ाया, लेकिन खैर उसने लॉर्ड कर्जन को कन्विंस किया कि स्कूल बनाएं, आप देखेंगे कि आपको अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे, लोगों की सोच तब्दील होगी। तालीम जब आएगी तो लोगों का जो माइंड सेट है वो तब्दील हो जाएगा सत्ती की रस्म के बारे में। स्कूल वहाँ पर कायम कर दिया गया और बच्चों को फ्री ऑफ कॉस्ट, बगैर पैसे लिए, उनको तालीम के लिए राग़ब किया गया, उनको कन्विंस किया गया कि तालीम हासिल करें, बच्चों को तालीम दिलवाएं। लोगों को बताया गया तालीम दिलवाएं, इसकी अहमियत के बारे में बताया गया। लोगों ने अपने बच्चों को तालीम के लिए स्कूल में भेजना शुरू कर दिया गया। तो दोबारा जब कोई 15 से 20 साल के बाद सर्वे किया गया, वो जो जनरेशन तैयार हुई, जब बड़े हो गए वो बच्चे पढ़ के, तो दोबारा सर्वे से ये नताइज सामने आए कि सत्ती की रस्म खाड़ी के इलाके से खत्म हो चुकी थी। और इस रस्म को खत्म करने में क्रेडिट जाता है एजुकेशन को। एजुकेशन ने लोगों का जहन बदला। अभी भी इस दौर में 2020 में भी ऐसी रसूमात हैं हमारे इर्द गिर्द। यहाँ अगर आपको लाहौर में नहीं तो आप इंटरनल सिंध में देखें और सूबों में हैं इस तरह की जो बड़ी अजीब अजीब किस्म की रस्में हैं। ऐसी चीज़ों को जो हमारी तरक्की की राह में रुकावट हैं, उनको ख़त्म किया जा सकता है।
اور ختم کرنا ہے ہم نے ایجوکیشن کے ذریعے سے. میری آپ سے اپیل ہے کہ اپنے دیگر جو اخراجات ہیں ان کو کم کریں, جیسے بھی ہو سکتا ہے بچوں کی تعلیم پر خاص فوکس کریں, تعلیم دلوائیں, یہ آپ کی پہچان بنے گی, ترقی کی طرف آپ کو لے کر جائے گی. تعلیم سے مراد دونوں طرح کی تعلیم ہے, دنیاوی تعلیم بھی اور بائبل کی تعلیم بھی, یہ بھی اتنی ہی ضروری ہے, بوتھ آر ایکولی امپورٹنٹ. اگر ہم صرف دنیاوی تعلیم ہی حاصل کرتے ہیں, بائبل کی طرف نہیں آتے, تو روحانی زوال آ جائے گا. جیسے لکھا ہے کہ میرے لوگ عدم معرفت سے ہلاک ہوئے. دنیاوی ترقی بیچ وہ ہے, لیکن بائبل کی تعلیم کی زیادہ ویلیو ہے, زیادہ امپورٹنس ہے. مذہب سے واقفیت ضروری ہے, خدا کو جاننا ضروری ہے, بائبل کی تعلیمات کو جاننا ضروری ہے. دونوں کی طرف ہمیں فوکس کرنا ہے. عموماً ہم دیکھتے ہیں کہ والدین بڑے کنسرنڈ ہوتے ہیں بچوں کی دنیاوی تعلیم کے بارے میں, اچھے ٹیچرز ہائر کرتے ہیں, ٹیوٹرز کو ہائر کرتے ہیں کہ فزکس, کیمسٹری, میتھ, بایو, کمپیوٹر یا دیگر جو مضامین ہیں جس میں بچے ویک ہیں, کوشش کرتے ہیں کہ اچھا ٹیچر ہونا چاہیے, ویل کوالیفائڈ ہونا چاہیے, ویل ایکسپیرینسڈ ہونا چاہیے, تاکہ بچہ اچھے مارکس حاصل کرے, اچھے گریڈز لے سکے. لیکن ہمارا بائبل کی تعلیم کے بارے میں اتنا کنسرن نہیں ہوتا, اتنی فکر نہیں کرتے ہم کہ بائبل کی تعلیم کتنی زیادہ ضروری ہے. آپ اپنے پاسٹرز کو کہیں, ان سے ریکویسٹ کریں, پاسٹر صاحب آئیں, ہمارے بچوں کو تعلیم دیں, بائبل سے روشناس کروائیں, بائبل کے بارے میں تعلیم دلوائیں. اور میں یہ ساتھ سے ریکویسٹ کروں گا کہ جس طرح سے آپ ٹیوٹرز کو پے کرتے ہیں, پاسٹرز کی ضرور خدمت کریں. ان کو جب وہ بچے کو تعلیم دیتے ہیں, ویکلی کلاس رکھیں, ٹوائس اے ویک رکھیں, یا جیسے اویلیبلٹی ہے, جیسے ممکن ہو سکتا ہے, اس کے لیے پاسٹرز کی خدمت کریں تاکہ وہ خوشی سے آئیں. ان کے اخراجات ہیں, ان کی بھی ضروریات ہیں, تاکہ وہ خوشی سے آ کے آپ کے بچوں کو تعلیم دیں اور بچے عرفان حاصل کریں, علم حاصل کریں. اور دونوں طرح کا جب علم حاصل کریں گے, ایک طرف جو دنیاوی تعلیم ہے وہ, دوسری طرف بائبل کی تعلیم ہے, تو میں یہ مسیح خداوند میں آپ کو شیورٹی دیتا ہوں کہ آپ کے بچوں کو ترقی سے دنیا کی کوئی طاقت روک نہیں سکتی. یہ ہتھیار ہے ترقی کا, دنیاوی تعلیم بھی, بائبل کی تعلیم بھی. پھر آپ کے بچے اچھے ایونجلسٹ ہوں گے, اچھے پریچرز ہوں گے, اچھے پاسٹرز ہوں گے, ویل کوالیفائڈ. اور بڑا ضروری ہے اس دور میں کہ جتنے ویل کوالیفائڈ پاسٹرز آئیں گے, مذہب کے لیڈر ہوں گے, نتائج اچھے آئیں گے, جنریشن ترقی کرے گا, ملک ترقی کرے گا, قوم ترقی کرے گی. اور ہمیں ترقی ہمارا حق ہے, آگے بڑھنا ہمارا حق ہے. ہم صرف غربت میں رہنے کے لیے نہیں ہیں, یا وہ لوگ جو غربت میں ہیں اور تعلیم کی طرف ابھی بھی نہیں آ رہے, میری آپ سے اپیل ہے, یقیناً ایجوکیشن کی طرف آئیں اور تعلیم کے جو نتائج ہیں وہ آپ دیکھیں. ضرور آپ کو 8-10 سال بعد جو تعلیم دلائیں گے تو اس کے اچھے ریزلٹس آپ کو ضرور ملیں گے. میری بات کو فالو کیجیے گا, جگہ دے اس بات کو کہ تعلیم کتنی زیادہ ضروری ہے. خدا آپ سب کو برکت بخشے, خدا آپ سب کو ترقی دے, خدا آپ سب کو اپنی پناہ میں رکھے اور اپنی محافظت میں رکھے. میں آپ سب کے لیے دعا کرنا چاہوں گا. اے بزرگوار اور محیط خداوند, ستائش, عظمت, بزرگی کے لائق خدا ہے, محیط خدا ہے, آواز دیتا ہے میرے اٹھانے والوں بوجھ کے دبے ہوئے سب لوگ میرے پاس آؤ. خدا ہم تیرے پاس آتے ہیں کیونکہ ابدی تسلی تیرے پاس ہے, ابدی تشفی تیرے پاس ہے. خدا ہماری التجا پر کھان لگا, کیونکہ تیرا وعدہ ہے جب تم مجھے پکارو گے میں تمہیں جواب دوں گا. ہمارا خداوند وعدوں کا سچا خدا ہے, اس کے وعدے ہمیشہ ہاں کے ساتھ ہیں, اور وہ اپنے لوگوں کو ہمیشہ جواب دیتا ہے. خداوند میں اس چینل کے لیے دعا گو ہوں, اس کو دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرما, تاکہ یہ تیرے کلام کی خدمت کریں, تیرے پیغام کو جو نجات کا پیغام ہے, جو رہائی کا پیغام ہے, جو زندگی کا پیغام ہے, جو ترقی کا پیغام ہے, جو روحانی عظمت کا پیغام ہے, اس کو زیادہ سے زیادہ لوگوں کو تک پہنچائیں اور تیرے لیے زیادہ سے زیادہ روحوں کو جیت سکیں. خدا ان کے لیے اچھے وسائل پیدا کریں, اچھے لوگ ان کے ساتھ جڑیں, تاکہ یہ خدمت کا کام اور زیادہ بڑھتا جائے, زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے اور لوگ اس سے فائدہ اٹھائیں,
روحانی طور پر آگے بڑھیں، ایمانی طور پر مضبوط بنیں اور تیری آمد ثانی کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں۔ خدا قدوس میرے اس وقت کا جھکنا تجھے پسند ہے۔ This is Christian Network and you're watching New Life TV.